بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام ہے سلمان نور اور آپ دیکھ رہے ہیں حبیب الیکٹرونکس آفیشیل یوٹیوب چینل۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو اورینٹ کمپنی کا 23 لیٹر مائکرو ویو اوون، اس کی ان باکسنگ، اس کا ریویو، اس کے تمام فیچر اور اس کا پاکستان میں کیا قیمت ہے، تمام معلومات بتاؤں گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ نیو ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جی دوستو، مائکرو ویو اوون کی ان باکسنگ کرنے سے پہلے اس کی پیکنگ کا ریویو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اس کی پیکنگ کی فرنٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہمیں پہلے نمبر پہ اورینٹ لائیو انوویشن لکھا ہوا مل جاتا ہے۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں مائکرو ویو اوون، اس کی ٹاپ رائٹ سائڈ پہ اس کا ماڈل لکھا ہوا مل جاتا ہے، روسٹ 23D سولو بلیک۔ نیچے مائکرو ویو اوون کی پکچر پرنٹ کی بھی مل جاتی ہے۔ یہ تھا اس کی پیکنگ کا فرنٹ سائڈ کا ریویو۔ دوستو اس کی پیکنگ کا سائڈ ریویو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں اورینٹ لائیو انوویشن مائکرو ویو اوون اور روسٹ 23D سولو بلیک۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا بار کوڈ والا سٹیکر لگا ہوا مل جاتا ہے۔ اب اس کے نیچے اس کے فیچرز کی بات کر لیں تو پہلے نمبر پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیجیٹل کنٹرول مل جاتا ہے اور سپیشیس انسائٹ کا فیچر مل جاتا ہے اور 800 واٹ آؤٹ پٹ کا فیچر مل جاتا ہے اور ناٹ ڈن یٹ کا فیچر مل جاتا ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کوکنگ اینڈ سگنلز کا فیچر مل جاتا ہے اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں 5 پاور لیولز مل جاتے ہیں اور لاسٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر ڈی فراسٹ کا فیچر بھی مل جاتا ہے۔ یہ تھا اس کی پیکنگ کا ریویو۔ تو چلیں اب اس کی ان باکسنگ کر کے آپ کو اس کی فرسٹ لک دکھاتے ہیں۔ مائکرو ویو اوون کی جو ان باکسنگ کر لی ہم نے، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی فرسٹ لک۔ اس کے ریویو پہ بات کرتے ہیں۔ پہلے نمبر پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں اس کا کنٹرول پینل مل جاتا ہے۔ کنٹرول پینل کے اوپر ہمیں ڈیجیٹل LED مل جاتی ہے اور 2 کنٹرولز ہیں اس کے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کے پاور لیول ہے اور یہ اس کا ٹائمر ہے۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں سٹارٹ پلس 30 سیکنڈ اور پش کا بٹن مل جاتا ہے۔ اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں اس کا وارنٹی کارڈ مل جاتا ہے، یوزر مینول پیپر ورک بک مل جاتی ہے۔ اس کے ڈور کی بات کر لیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی مضبوط ڈور مل جاتا ہے، آبزرونگ ونڈو مل جاتی ہے اور فرنٹ پہ اورینٹ لکھا ہوا مل جاتا ہے۔ اس کے سائڈ ریویو پہ بات کر لیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں اس کی وینٹیلیشن کے لیے ونڈو مل جاتی ہے۔ بیک ریویو پہ بات کر لیں، بیک پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں اس کا ٹاپ پہ سٹیکر لگا ہوا مل جاتا ہے، اس کے ماڈل کا کسٹمر کیئر لائن نمبر لکھا ہوا مل جاتا ہے۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کمپنی کا اس کی کمپنی نے اس کی ڈائیگرام پرنٹ کی بھی ہے، یعنی کہ اس کے ماڈل کی اسپیسیفکیشن اور اس کی وارننگ۔ ساتھ میں آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں اس کی پاور سپلائی کے لیے الیکٹرک وائر اور سپلائی سوئچ مل جاتا ہے جو کہ 250 وولٹیج تک کنٹرول کر سکتا ہے۔ اس کے ٹاپ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں وارننگ لکھی بھی مل جاتی ہے، مائکرو ویو انرجی ڈو ناٹ ریموو دس کور۔ تو اس کے اندر آپ کو دکھا دیں ہمیں ایک گلاس ٹرے، اسمبلی رنگ اور شافٹ مل جاتی ہے۔ یہ تھا ریویو اورینٹ کے 23 لیٹر مائکرو ویو اوون سولو بلیک کا۔ تو لاسٹ پہ بات کر لیتے ہیں اس کے ریٹ کی۔ تو پاکستان میں اس کا ریٹ ہے 29,000 روپیز۔ اگر آپ میں سے کسی نے لینا ہو، میرا نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ نیو ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔